بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی على رسول کریم عدی بن حاتم کی بہن کی گرفتاری اور رہائی شام کے اندر مجھ کو اطلاع ملی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر نے ہمارے علاقے پر حملہ کیا میری بہن کو گرفتار کر لیا گیا اور انہیں دوسری دوسرے قیدیوں کے ساتھ مدینہ لے جایا گیا اور مسجد کے دروازے کے قریب ایک احاطے میں بند کر دیا گیا مجھے یہ اطلاع بھی ملی کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر میری بہن کی طرف سے ہوا تو انہوں نے اٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا <تصفح> رسول اللہ حلق الوالد وغاب الوافد الوافدو فمن من یمن اللہ علیہ اللہ <تصفح> کے رسول میرے والد انتقال کر چکے ہیں میرے سرپرست غائب ہیں آپ مجھ پر احسان کیجئے اللہ تعالی آپ پر احسان کرے گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا ومن وافی کون ہے تمہارا سرپرست انہوں نے کہا عدی بن حاتم عدی بن حاتم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کون عدی بن حاتم الفار من اللہ, اللہ اور اس کے رسول سے بھاگنے والا اتنا فرما کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ان کے حال پر چھوڑ کر آگے تشریف لے گئے دوسرے روز بھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ان پر سے ہوا تو انہوں نے دوبارہ وہی باتیں کہیں جو کل کہہ چکی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وہی جواب دیا جو کل دے چکے تھے اور جب تیسرے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر سے گزرے تو چونکہ وہ مایوس ہو چکی تھی اس لیے خاموش رہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ نہیں کہا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سے ایک شخص نے انہیں اشارہ کیا کہ اٹھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرو چنانچہ انہوں نے کہا یا رسول اللہ حلق الوالد لید الوافد علیہ اللہ, علی اللہ کے رسول میرے والد انتقال کر چکے ہیں اور میرے سر پر اس لاپتہ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ پر احسان فرمائیے اللہ تعالیٰ آپ پر احسان فرمائے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر احسان فرماتے ہوئے ان کی رہائی کا حکم صادر فرما دیا رہائی پا کر انہوں نے کہا انی ارید اللحاق انید فی الشام میں اپنے گھر والوں کے پاس شام جانا چاہتی ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا فعلینی جب تک تمہارے قبیلے کا کوئی قابل اعتماد آدمی نہیں مل جاتا روانگی میں جلدی نہ کرنا اور جب کوئی قابل اعتماد شخص مل جائے تو مجھے بتانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد انہوں نے اس آدمی کے متعلق دریافت کیا جس نے انہیں بات کرنے کا اشارہ کیا تھا تو معلوم ہوا کہ وہ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ تھے وہ مدینے میں ٹھہری رہیں اسی دوران کچھ لوگوں کا وفد وہاں آیا جس میں ایسے لوگ بھی شامل تھے جن کے اوپر وہ اعتماد کر سکتی تھیں چنانچہ عدی بن حاتم کی بہن نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا <applause> رسول اللہ و بلاگم رسول سروات اللہ علیہ و منحاحا ناقوتاً تحملها ہوا و آفوتاً فخرجت مع الرق میرے قبیلے کے کچھ لوگ یہاں آئے ہیں مجھے ان پر مکمل اعتماد ہے وہ مجھے میری منزل تک پہنچا دیں گے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پہننے کے کپڑے سواری کی اونٹنی اور بقدر ضرورت سفر کا خرچہ دے کر رخصت فرمایا اور وہ ان کے ساتھ روانہ ہو گئیں عدی بن حاطل نے سلسلہ بیان جاری رکھتے ہوئے کہا ادھر شام میں ہم کو برابر ان کے حالات کی اطلاع ملتی رہتی تھی اور ہم ان کے شام پہنچنے کے منتظر تھے حالانکہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے میری بہن کے ساتھ اچھے برتاؤ کی جو خبریں پہنچ رہی تھیں دل اسے تسلیم نہیں کرتا تھا کیونکہ مجھے اس بات کا احساس تھا کہ میں نے اپنے دور حکومت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی اچھا برتاؤ نہیں کیا انہی حالات میں ایک روز میں اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھا تھا کہ اچانک میری نظر ایک عورت پر پڑی جو اپنے ہودج یعنی اونٹ کے کجاوے میں بیٹھی ہماری طرف چلی آ رہی تھی تو میں نے کہا یہ تو حاتم کی بیٹی معلوم ہوتی ہے اور حقیقت میں بھی وہی تھی جب وہ اور قریب آئیں تو ہم نے انہیں صاف طور پر پہچان لیا واقعی وہ میری بہن ہی تھی وہ ہمارے پاس پہنچ کر سواری سے اترنے اترتے ہی خفگی کے لہجے میں بولی القواطمت و والدی کا اور ترق تبقیہ تب کا واورتک بے مروت بے وفا ظالم تم نے اپنی بیوی اور بچوں کو تو اپنے ساتھ لے لیا اور اپنے باپ کی اولاد اور اپنی عزت کو پیچھے چھوڑ کر چلے آئے میں نے کہا اے اخیہ لا تقولی اللہ خیرہ پیاری بہن صرف اچھی باتیں کہو اور میں انہیں راضی کرنے لگا آخر کار وہ مجھ سے راضی ہو گئی اور پھر انہوں نے اپنے سارے حالات تفصیل سے بیان کیے جو بالکل وہی تھے جو ہم کو پہلے پہنچتے رہے تھے وہ نہایت ذہین عقل مند اور سمجھدار عورت تھی میں نے ان سے رائے لیتے ہوئے پوچھا اس شخص یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق تمہاری کیا رائے ہے انہوں نے کہا میری رائے یہ ہے کہ تم جلد از جلد ان کی خدمت میں پہنچ جاؤ اگر واقعی وہ نبی ہیں تو ان کو سچا ماننے میں تمہارے جیسے آدمی کا پیچھے رہ جانا بڑی افسوسناک بات ہوگی تمہیں ملاقات میں پہل کرنے پر اجر ملے گا اگر وہ بادشاہ ہیں تو ان کے یہاں تمہاری ناقدری نہیں ہوگی عدی بن حاتم کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات عدی بن حاتم کہتے ہیں کہ پھر میں نے سفر کی تیاری کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مدینہ پہنچا میں نے اس سے پہلے نہ تو ان کے پاس اپنے پہنچنے کی اطلاع بھیجی تھی نہ ان سے اپنے لیے امان حاصل کی تھی البتہ مجھے اس بات کی اطلاع ہو گئی تھی کہ انہوں نے میرے متعلق اپنے ساتھیوں سے فرمایا ہے انی لا ارجو جو این اللہ یا عدی انفی مجھے امید ہے کہ اللہ تعالی عدی بن حاتم کا ہاتھ میرے ہاتھ میں دے دے گا جب میں مدینہ پہنچا تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے میں نے حاضر خدمت ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریا فرمایا میں نے روجل کون ہو میں نے جواب دیا عدی بن حاتم حاتم تائے کا بیٹا عدی ہوں یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ سے اٹھے اور میرا ہاتھ پکڑ کر اپنے گھر کی طرف لے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ساتھ یہ چلے جا رہے تھے کہ راستے میں انہیں ایک نہایت بوڑھی عورت ملی جس کے ساتھ ایک چھوٹا سا بچہ تھا وہ ان کو روک کر اپنی کسی ضرورت کے متعلق باتیں کرنے لگی آپ ٹھہر کر پوری توجہ کے ساتھ اس کی باتیں سنتے رہے دوران گفتگو میں وہیں کھڑا رہا کھڑا کھڑا میں اپنے دل میں سوچ رہا تھا اللہ ماہری ملک اللہ کی قسم یہ بادشاہ نہیں ہو سکتے بڑی بی کی ضرورت سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر میرا ہاتھ تھام لیا اور چلتے ہوئے اپنے گھر پہنچ گئے گھر میں پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چمڑے کا ایک تکیہ اٹھایا جس میں کھجور کے ریشے بھرے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اس کو میری طرف ڈالتے ہوئے فرمایا کہ اس پر بیٹھ جاؤ مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس پر بیٹھتے ہوئے مجھے شرم آئی اور میں نے اسے بے ادبی سمجھتے ہوئے عرض کیا نہیں اس پر آپ تشریف رکھیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصرار کر کے مجھے اس پر بٹھا دیا اور خود زمین ہی پر بیٹھ گئے کیونکہ گھر میں اس کے علاوہ دوسرا تکیہ نہیں تھا یہ دیکھ کر میں نے دل میں کہا اللہ کی قسم یہ انداز کسی بادشاہ کا ہرگز نہیں ہو سکتا اطمینان سے بیٹھ جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا ایہ یا عدی بن حاتم علم تکن رکوسی جن تدین بدین بین النصرانیت والصابعہ عدی بتاؤ کیا تم رکوسی نہ تھے تم ایک ایسے دین کو اختیار کیے ہوئے نہ تھے جو نصرانیت اور صابعیت کے درمیان تھا میں نے جواب دیا بلا ترجمہ بے شک میں رکوسی تھا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم تکن تصر قومی کب المربای فتح دینک کیا تم اپنی قوم سے مال غنیمت کا چوتھائی حصہ وصول نہیں کرتے تھے کیا تم ان سے وہ مان نہیں لیتے تھے جو تمہارے دین میں حلال نہ تھا میں نے عرض کیا بلا ها اي الله کے رسول صلى الله عليه وسلم میں ايسا هي كرتا تھا واس وقت مجي ہو كي مرسل ها حضور صلى الله عليه وسلم جيت تين پيشبوئيا اس بعد صلى الله عليه وسلم نفرمايا لعلك يا عدي انما يمنعك من الدخول في هذا الدين ما تراه من حاجة المسلمين وفقرهم فوالله ليوشكن المال ان يفيض فيهم حتى لا يوجد من يأخذه ولعلك يا عدي إنما يمنعك من الدخول في هذا الدين ما ترى من قلة المسلمين وكثرة عدوهم فوالله ليوشكن أن تسمع بالمرأة تخرج من القادسية على بعيرها حتى تزور هذا البيت لا تخاف أحدا إلا الله ولعلك إنما يمنعك من الدخول في هذا الدين. انّا کا طور ان الملک والسلطان في غير المسلمين و سلطان فیغیرمسلم و اعیم الحر شکن قصور البیر بابلی خد فتحت علیہم و ان کنوز کس ربنا و انّا کنوز کس رب هرمز قد صارت اليهم ترجمه آدی شاید تم اس دین اسلام کو قبول کرنے سے اس لیے گھبرا رہے ہو کہ آج مسلمانوں کے پاس مال و دولت نہیں ہے لیکن خدا کی قسم وہ وقت بہت جلد آنے والا ہے جب ان کے یہاں مال و دولت کی اتنی کثرت ہو جائے گی کہ اسے کوئی لینے والا نہیں ملے گا یا شاید تم اس دین میں داخل ہونا اس لیے ناپسند کرتے ہو کہ آج مسلمانوں کی تعداد کم اور ان کے دشمنوں کی تعداد زیادہ ہے لیکن خدا کی قسم تم جلد ہی سنو گے کہ ایک عورت اکیلی اپنے اونٹ پر سوار ہو کر حج بیت اللہ کے لیے قادثیہ سے نکلے گی اور دوران سفر اسے اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کا ڈر محسوس نہیں ہوگا یا شاید اس دین کو قبول کرنا تم کو اس لیے گوارا نہیں ہے کہ تم دیکھ رہے ہو کہ آج حکومت اور بادشاہی دوسروں کے ہاتھوں میں ہے اور مسلمان اس سے محروم ہیں لیکن خدا کی قسم تم جلد ہی سن لوگے کہ بابل کے سفید محلات مسلمانوں کے ہاتھوں فتح ہوں گے اور کسرا یعنی ایران کے خزانے ان کے قبضے میں آئیں گے میں نے حیرت سے پوچھا کیا کسرا ابن حرمز کے خزانے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یقین کے ساتھ فرمایا ہاں ہاں کسرا بن ہرموز کے خزانے اسی وقت کل میں شہادت پڑھ کر میں دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیوں کا پورا ہونا عدی عز بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ نے طویل عمر پائی تھی وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو پیشن گوئیاں تو ہر بحرف پوری ہو چکی ہیں و بقیت و انحا و اللہ کائینہ صرف ایک باقی رہ گئی ہے اور خدا کی قسم وہ بھی یقیناً پوری ہو کر رہے گی میں نے ایک عورت کو دیکھا کہ وہ قادثیہ سے اونٹ پر سوار ہو کر نکلی اور بلا خوف و خطر مکہ مکرمہ پہنچ گئی اور میں اس فوج کے اگلے دستے میں خود موجود تھا جس نے کسرا کے خزانوں پر حملہ کر کے ان پر قبضہ کیا تھا میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ تیسری پیشن گوئی بھی ضرور پوری ہوگی اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پوری ہوئی اور تیسری پیشن گوئی بھی زاہد و عابد خلیفہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے دور خلافت میں پوری ہو گئی اس وقت مسلمان مالی اعتبار سے اس قدر خوشحال ہو گئے کہ خلیفہ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی کا آدمی فقراء و مساکین کو زکوٰۃ کا مال لینے کے لیے پکار تھا مگر کوئی اس کو لینے والا نہ تھا اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات صحیح اور حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ کی قسم پوری ہوئی